نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين Tarjuma Surah An-Nisa Raku number 21 Ayat number 142 Innal munafiqina Beshak Sare ke sare munafiq Yukhadi'un Allah Khadal Ain Dhoka dena वो धोखा देते हैं अल्लाह अल्लाह को वाहुवा और वो खादी और हम धोखा देने वाला है उनको वाइजा और जब आमू वो खड़े होते हैं इला सलाती तरफ नमाज के कौमो कुसाला वो खड़े होते हैं काफ सीन लाम सुस्ती में वो खड़े होते हैं सुस्ती में युराउना वो दिखावा करते हैं वो दिखाते हैं अन्नासा लोगों को युराउन अन्नासा वो दिखावा करते हैं वो दिखाते हैं अन्नासा लोगों को वला और नहीं यस्कुरून अल्लाह वो याद करते अल्लाह को इल्ला मगर कलीला थोड़ा मुजब्जबीना डामाडोल हैं, शक में हैं, तज़ब्ज़ब में हैं, मुज़ब्ज़ब हैं, बैना ज़ालिका दरमियान इसके ला नहीं इला तरफ हा उलाई इसके वला इलाहा उलाई और ना तरफ उसके وَمَنْ يُضْلِلِ اللَّهُ اور جسے وہ بھٹکا دے جسے وہ گمراہ کر دے اللہ فَلَنْ تَجِدَ لَهُ سَبِيلًا پس ہرگز نہیں تم پاؤ گے تَجِدَ وَاو جِيم دال ہرگز نہیں تم پاؤ گے لَنْ تَجِدَ ہرگز نہیں تم پاؤ گے لَهُ واسطے اس کے سبیلہ کوئی راستہ یا ایوہ الذین آمنو اے لوگو جو ایمان لائے ہو لا تتخذوا الكافرین اولیاء نہ تم پکڑو خوضالواو نہ تم پکڑو نہ تم بناو کافروں کو ولی ولی کی جمع اولیاء ولی یا دوست من دون المؤمنین سوائے یا علاوہ مومنوں کے اَتُرِيدُونَ رَوْبَاوْ دَال کیا تم ارادہ کرتے ہو کیا تم چاہتے ہو اَن تَجْعَلُو یہ کہ تم بنا لو لِلَّهِ وَاسْتِ اللَّهِ کے عَلَيْكُمْ اوپر تمہارے سُلْطَانًا مُبِينًا ایک یا کوئی دلیل واضح مُبِينًا کلم کلی صفت اور موصوف دلیل کیسی ہے مبینن واضح کلم کلی ان المنافقین بے شک سارے کے سارے منافق فی الدرک الاسفل من النار فی الدرک بیچ نچلے درجے میں بیچ نچلے درجے میں
Asfala sabse nichle, dar ki darje mein, dar ki darje mein, asfala sabse nichle. Seen, fa, lam, sufla kehte hain niche ko. Asfala sabse niche. Bij darje mein, level mein, teh mein, asfali sabse nichli minan nari aag se. وَلَن تَجِدَ لَهُمْ نَصِيرًا اور ہرگز نہیں تم پاؤ کے واسطے ان کے کوئی مددگار إِلَّا الَّذِينَ تَابُوا سوائے وہ لوگ جنہوں نے توبہ کی وَأَصْلَحُوا اور انہوں نے اصلاح کی وَاعْتَصِمُوا اور انہوں نے تھام لیا عَيْن صَاد مِيم انہوں نے تھام لیا باللہی ساتھ اللہ کو وَأَخْلَصُوا اور انہوں نے خالص کر لیا دینہم للہ ان کے دین کو واسطے اللہ کے فَأُولَائِكَ پس یہی وہ لوگ ہیں مَعَ الْمُؤْمِنِينَ ساتھ مومنوں کے فَسَوْفَ يُعْتِ اللَّهُ الْمُؤْمِنِينَ عَجْرًا عَظِيمًا اور ان قریب وہ دے گا اللہ مومنوں کو ایک اجر بہت بڑا مَا يَفْعَلُ اللَّهُ کیا وہ کرے گا اللہ يفعل الله کیا وہ کرے گا اللہ بعذابكم ساتھ تمہارے عذاب کے یعنی تمہیں عذاب دے کے اللہ کیا کرے گا ان شکرتم اگر شکر کرو گے تم وآمنتم اور ایمان لاؤ گے تم یعنی اگر تم اللہ کے صابر اور اللہ کے مومن بندے بنو گے تو اللہ کو کیا ضرورت پڑی تمہیں عذاب دینے کی وَكَانَ اللَّهُ شَاكِرًا عَلِيمًا اور ہے اللہ قدردان شَاكَرًا قدردانی کرنا جاننے والا لَا يُحِبُّ اللَّهُ الْجَحْرَ بِسُوءِ نہیں وہ پسند کرتا نہیں وہ محفوظ رکھتا اللہ الْجَحْرَ ظاہر اونچی اعلانیہ نماز میں تلاوت ہوتی نا سری جہری جہری کیسی آواز میں ہوتی اونچی آواز میں جو ظاہر ہو رہی ہو جس کا اعلان ہو رہا ہو نہیں وہ محبت رکھتا اللہ ظاہری اونچی سات برائی کی من القولی بات میں سے الا من ظلم سوائے جو ظلم کیا گیا وَقَانَ اللَّهُ سَمِيعًا عَلِيمًا اور ہے اللہ اور وہ ہے اللہ سننے والا جاننے والا اِن تُوبَدُو اگر تم ظاہر کرو گے خَيْرًا کوئی بھی بھلائی اَوْ تُحْفُوهُ یا تم چھپا لوگے اس کو بَعْدَالْ حَمْزَا خَوْفَ آگیاں اگر تم ظاہر کرو گے کوئی بھلائی یا تم چھپا لوگے اس کو او تعفو یا تم معاف کر دوگے انسو ان برائی سے فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ عَفُوًا قَدِيرًا پس بے شک اللہ وہ ہے معاف کرنے والا قدرت رکھنے والا اِنَّ الَّذِينَ بے شک وہ لوگ جو یکفرونا وہ کفر کرتے ہیں باللہ ساتھ اللہ کے ورسولہ اور اس کے رسولوں سے ویوریدونا اور وہ چاہتے ہیں وہ ارادہ کرتے ہیں ایو فرقو فاروقاف فارق ایو فرقو یہ کہ وہ فرق کریں یہ کہ وہ تفریق کریں بین اللہ درمیان اللہ کے
وَرُسِلِهِ اور اس کے رسول کے اور اس کے رسولوں کے رسولی ہی اور اس کے رسولوں کے وَيَقُولُونَ اور وہ کہتے ہیں نُؤْمِنُ ہم ایمان لاتے ہیں بِبَعْزٍ سات باز کے وَنَغْفُرُ بِبَعْز اور ہم کفر کرتے ہیں سات باز کے وَيُرِيدُونَ اور وہ چاہتے ہیں اَيَتَّخِذُو یہ کہ وہ بنا لیں وہ پکڑ لیں بَيْنَ ذَلِكَ سَبِيلًا درمیان اس کے کوئی یا ایک راستہ اولائکا یہی وہ لوگ ہیں ہم الکافرون حقا وہ کافر ہیں پکے حق سچے واعتدنا اور تیار کیا ہے ہم نے للکافرین عذابا محینا واسطے کافروں کے ایک عذاب رسوا کن والذین آمنوا اور وہ لوگ جو ایمان لائے باللہ ساتھ اللہ کے ورسلہ اور اس کے رسولوں سے وَلَمْ يُفَرِّقُ بَيْنَ أَحَدٍ مِّنْهُمْ اور نہیں وہ فرق کرتے نہیں وہ تفارقہ کرتے نہیں وہ فرق کرتے درمیان کسی ایک کے ان میں سے ان سب کو ایک جیسا قرار دیتے ہیں اولئک یہی وہ لوگ ہیں سوفا ان قریب یؤتیہم وہ دے گا ان کو اجورہم اجر کا اجر کی جمع اجور بدلے ان کے وَقَانَ اللَّهُ غَفُورُ الرَّحِيمًا اور وہ ہے اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا یا سالکا وہ سوال کرتے ہیں تجھ سے سین حمزہ لام سوئلا سوال کرنا پوچھنا to ask وہ سوال کرتے ہیں کاف زبر کا کی ضمیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جا رہی ہے وہ سوال کرتے ہیں آپ سے اہل الکتابی اہل کتاب ان تنزل علیہم کتابا یہ کہ تم نازل کرو اوپر ان کے ایک یا کوئی کتاب من السماء آسمان سے فقد پس یقیناً سأل موسیٰ انہوں نے سوال کیا موسیٰ علیہ السلام سے انہوں نے پوچھا انہوں نے مانگا انہوں نے سوال کیا موسیٰ علیہ السلام سے اکبر من ذالکہ بڑا اس سے زیادہ بڑا اس سے یعنی تمہیں تو کہتے ہیں نا آسمان سے کتاب اتارو حضرت موسیٰ علیہ السلام سے انہوں نے اس سے زیادہ بڑی چیز مانگی تھی فقالو پس انہوں نے کہا ارن اللہ جہرتن تو دکھا دے ہمیں اللہ اللانیا دکھا ہم کو آرینا تو دکھا ہم کو امر واحد کو تو دکھا ہم کو اللہ جاہرتن کھلم کھلا اللانیا ظاہرتن تو پھر اللہ نے کیا کیا فأخذتهم الصاعقة پس پکڑ لیا ان کو خوضال واو مونس نے پکڑا ہے اس لیے تا ساکن ہے سوائقہ مونس ہے گلتا کی وجہ سے اور ویسے بھی سماوی چیزیں جو ہیں وہ سب مونس ہوتی ہیں پس پکڑ لیا ان کو بجلی نے سوائقہ بظلمہم بدلے میں یا ساتھ ان کے ظلم کے بازربی کا مطلب بدلے میں انلیو ساتھ ود سمت تخذو العجلا چلو ایک دفعہ اللہ نے بچایا پھر انہوں نے کیا کیا پھر انہوں نے پکڑ لیا انہوں نے بنا لیا ایک بچھڑا عجلہ پھر انہوں نے پکڑ لیا العجلہ وہ خاص بچھڑا ہے نا جو سونے کا انہوں نے پوچھا تھا اس لئے عجلن نہیں ہے پھر انہوں نے پکڑ لیا انہوں نے بنا لیا ایک بچھڑا من بعدی سے بعد ما جاءتهم البینات سے بعد جو آ گئیں پاس ان کے روشن نشانیاں جاءت کس کے لیے مؤنث کے فعل کے لیے
مونس کیا ہے؟ بینات، روشن نشانیاں. فَعَفَوْنَا عَنْ ذَلِكَ، پس معاف کر دیا ہم نے بدلے میں یہ، پس معاف کر دیا ہم نے ان سے یہ. وَآتَيْنَا مُوسَى، اور دیا ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو سُلْطَانًا مُبِينًا، ایک دلیل کھلم کھلی واضح. وَرَفَعْنَا فَوْقَ عُمُ الطُّورِ، اور بلند کیا ہم نے، رَفَعْنَا بلند کیا، اٹھا لیا ہم نے، فوقہم اوپر ان کے، الطور طور کو، بمیثاقہم ساتھ ان کے پختہ عہد کے، واو سا قاف ساتھ ان کے پختہ عہد کے، فقلنا اور کہا ہم نے، لہم واسطے ان کے، لہم ادخلوا الباب سجدا، اور کہا ہم نے، لہم واسطے ان کے، تم داخل ہو جاؤ. دال خو لام امر ہے جمع کو، تم داخل ہو جاؤ دروازے میں. البابا بابن نہیں ہے، البابا یہ خاص دروازہ ہے، وہ جو شہر کا دروازہ تھا فتح کے بعد. تم داخل ہو جاؤ دروازے میں، سجدن سجدہ کرتے ہوئے. وَقُلْنَا لَهُمْ، اور کہا ہم نے واسطے ان کے، لَا تَعْدُوا، نہ تم زیادتی کرو، نہ تم حد سے بڑھو، فِي السَّبْتِ، سبت کے معاملے میں. سبت کس دن کو کہتے ہیں؟ سیٹرڈے کو. اور کہا ہم نے واسطے ان کے، نہ تم زیادتی کرو، بیچ سبت میں. وَأَخَذْنَا، اور پکڑا ہم نے، مِنْهُمْ ان سے، میثاقاً غلیظاً، ایک عہد. میثاق خود ہی پکے عہد کو کہتے ہیں، غلیظاً سخت پکا. عین لام ضا، سختی کرنا. فبما، پس ساتھ جو، یا پس بدلے میں جو، پس ساتھ یا بدلے میں جو، ناقضیہم کمی کی انہوں نے، نون قاف صاد، میثاقہم ان کے میثاق کی، ان کے وعدے کی، پس ساتھ جو کمی کی انہوں نے ان کے میثاق یا ان کے پختہ وعدے میں، وکفرہم اور ان کے کفر، کس کے ساتھ؟ بی آیات اللہ، ساتھ اللہ کی آیات کے، یعنی ان ساری وجوہات کی وجہ سے. پہلی وجہ کیا؟ ان کے عہد کی کمی. دوسری وجہ کیا؟ اللہ کی آیات کے ساتھ انکار. اور آگے کیا؟ وَقَتْلِهُمُ الْأَنبِيَاءَ، اور قتل کرنا ان کا نبیوں کو، اور قتل کرنا ان کا نبیوں کو، بغیر حق کے، بغیر کسی حق کے. اور چوتھی بات کیا تھی؟ وَقَوْلِهِمْ، اور ان کا کہنا، اور ان کا قول، ان کا کہنا، قُلُوبُنَا غُلْف، دل ہمارے غلاف میں ہے، دل ہمارے غلاف میں ہے. یعنی اللہ نے فرمایا کہ ان چار باتوں کے ساتھ، ان کا وعدہ توڑنا، اللہ کی آیات کے ساتھ کفر، نبیوں کو بغیر حق کے قتل کرنا، اور یہ کہنا کہ ہمارے دلوں پر تو غلاف ہے، اللہ نے کیا کیا؟ بلکہ طبع اللہ علیہا، مہر لگا دی اللہ نے اوپر ان کے. طبع اللہ علیہا، مہر لگا دی اللہ نے اوپر اس کے، کس کے؟ ان کے دل کے. بکفرہم، ساتھ ان کے کفر کے. فلا یؤمنون، پس نہیں وہ ایمان لاتے، الا قلیلا، مگر تھوڑے. وَبِقُفْرِهِمْ، اور ساتھ ان کے کفر کے. وَقَوْلِهِمْ، اور ان کے قول اور ان کی بات. عَلَى مَرْيَمَا، اوپر حضرت مریم علیہ السلام کے، بُحْتَانًا عَظِيمًا، ایک بہتان، ایک الزام بہت بڑا.
وَقَوْلِهِمْ اور کہنا ان کا اِنَّا بے شک ہم نے قَتَلْنَا الْمَسِيحَ قتل کیا ہم نے مسیح ابن مریم کو رسول اللہ اللہ کے رسول ہما قتلوہو نہیں قتل کیا انہوں نے اس کو ما قتلوہو فعلوہو نہیں قتل کیا انہوں نے اس کو یہاں پہ ہو کی ضمیر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرف یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا جملہ ہے اوپر اللہ فرما رہے ہیں کہ ان کا خیال تھا کہ ہم نے حضرت مسیح کو قتل کر دیا تو اللہ آگے اپنا کمنٹ فرما رہے ہیں ما قتلوہو نہیں قتل کیا انہوں نے اس کو وما صلبوہو اور نہیں صلیب دیا یا نہیں سولی چڑھایا انہوں نے اس کو صاد لامبا اور نہیں سولی چڑھایا انہوں نے ہو اس کو ولیکن اور لیکن شبہ لہم مشتبہ ہو گیا تھا شبہ پڑ گیا تھا شک پڑ گیا تھا واسطے ان کے وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا فِيهِ اور بے شک وہ لوگ جنہوں نے اختلاف کیا اس میں اور بے شک وہ لوگ جنہوں نے اختلاف کیا اس میں لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ البتہ بیچ کسی یا ایک شک میں اس سے یعنی ان کو ابھی تک ہی شک پڑا ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے واضح طور بتا دیا نہ تم نے قتل کیا نہ تم نے سولی چڑھایا لیکن وہ ابھی تک اختلاف رائے کی وجہ سے نہ شک میں ہی پڑے ہیں مَا لَهُمْ بِهِ مِنْ عِلْمٍ نہیں واسطے ان کے بِهِ ساتھ اس کے مِنْ عِلْمٍ کوئی بھی علم یا کسی بھی علم میں سے اِلَّا اتِّبَاعَ ظَنِّي مگر پیروی کرنا پیچھے چلنا گمان کا مگر یا سوائے پیروی کرنا پیچھے چلنا گمان کا وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا اور نہیں انہوں نے قتل کیا اس کو یقینی اور نہیں انہوں نے قتل کیا اس کو یقینی طور پر تو پھر قتل نہیں کیا تو پھر کیا کیا بَرْرَفَعَهُ اللَّهُ بلکہ اٹھا لیا اس کو اللہ نے رافعین اونچا کرنا بلند کرنا اٹھانا رفعت بلکہ اٹھا لیا ہو اس کو اللہ نے الیہی طرف اس کے کتنی کلیرلی سب کو سمجھایا جا رہے نا وَقَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَقِيمًا اور وہ ہے اللہ زبردست حکمت والا وَإِمْ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ اور نہیں کوئی اہلِ کتاب میں سے اور نہیں کوئی اہلِ کتاب میں سے اِلَّا مَگَرْ لَا يُؤْمِنَنَّا البتہ ضرور وہ ایمان لے آئے گا بِهِ ساتھ اس کے کس چیز کے یہ جو حقیقت ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زندہ ہونے اور اٹھائے جانے کی حقیقت کے ساتھ وہ ایمان لے آئے گا قَبَلَ مَوْتِهِ اور یہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہی پر ایمان لے آئے گا پہلے اس کی موت کے یعنی وہ بھی فوت نہیں ہوئے موت سے پہلے پہلے سب لوگ ان پر ایمان لے آئیں گے وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ اور قیامت کے دن يَقُونُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا وہ ہوگا اوپر ان کے ایک گواہ پس ساتھ ظلم کے یا پس بدلے میں ظلم کے مِنَ الَّذِينَ هَادُو ان لوگوں سے جو یہودی بنے ہوئے ہیں حَرَّمْنَا عَلَيْهِمْ حرام کر دیا ہم نے اوپر ان کے حرام کر دیا ہم نے
اوپر ان کے طیبات ان پاکیزہ چیزیں احلت لہم وہ حلال کی گئی تھی واسطے ان کے وَبِسْوَدِّهِمْ اور ساتھ یا بدلے میں روکنا ان کا سواد دال دال اور ساتھ روکنا ان کا عن سبیل اللہ کثیرن اللہ کے راستے سے بہت زیادہ وَأَخْزِهِمُ الرِّبَا اور پکڑنا ان کا لینا ان کا سود وَقَدْ نُهُ اور یقیناً وہ روکے گئے تھے اور یقیناً وہ انہوں نے روکا نہیں تھا وہ روکے گئے تھے پیش ہے نا اور یقیناً وہ روکے گئے تھے وَأَقْلِهِمْ کسے روکے گئے تھے سود لینے سے وَأَقْلِهِمْ اور کھانا ان کا اموال الناس بالباطل مال لوگوں کے ساتھ باطل طریقے کے وَأَعْتَدْنَا اور تیار کیا ہم نے لِلْكَافِرِينَ واسطے کافروں کے مِنْهُمْ ان میں سے عذاباً عَلِيمًا ایک عذاب دردناک لَاكِنِ الرَّاسِخُونَ لیکن راسخ پکے پختہ رسوخ والے جمے ہوئے راسین خوا فِلْعِلْمِ بِچْ عِلْمِ منہم ان میں سے والمؤمنون اور ایمان لانے والے یؤمنون وہ ایمان لاتے ہیں بما انزل الیک ساجو اتارا کیا طرف آپ کے وما انزل اور جو اتارا گیا من قبلک پہلے سے آپ کے وَالْمُقِيمِينَ الصَّلَاةَ اور قائم کرنے والے نماز کو قائم کرنے والے نماز کو وَالْمُؤْتُونَ مُؤْتُونَ اور دینے والے اور دینے والے الزَّكَاةَ زَكَاةَ وَالْمُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ اور ایمان لانے والے ساتھ اللہ کے اور آخرت کے دن پر اولائکا یہی وہ لوگ ہیں سنؤتیہم انقریب سین زبر ساکھا کا مطلب انقریب نؤتی حمزہ تا یا نون ہم کے لیے انقریب ہم دیں گے ہم ان کو انقریب ہم دیں گے ان کو اجرن عظیما ایک بدلہ اجرن ایک بدلہ یا کوئی بدلہ بہت بڑا صدق اللہ العظیم